إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے پورے عدل و انصاف کے ساتھ اس جہان کو اس دنیا کو قائم کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ پر ظلم کو حرام قرار دیا اور تمام بندوں کے درمیان بھی ظلم کو حرام قرار دیا کہ کوئی بندہ کسی اور پر ظلم نہ کرے عدل و انصاف حق داروں کے حق ادا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے نیک مسلمان بندوں میں بلکہ تمام لوگوں میں عدل و انصاف کی صفت دیکھنا چاہتا ہے ظلم یہ اپنے آپ پر ظلم دوسروں کی حق تلفی ہے جو عام طور پر جن کا ضمیر گندا ہو جن کے اندر خباثت بھری ہو جن کے نفسوں کے اندر مکر دھوکہ خود غرضی ہو ایسے ہی لوگ عام طور پر ظلم سے متصف ہوتے ہیں ایسے ہی لوگ عام طور پر ظلم کیا کرتے ہیں فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا کہ اے میرے بندو میں نے ظلم کو حرام قرار دیا ہے اپنے آپ پر تمہارے درمیان بھی میں نے ظلم کو حرام قرار کر رکھا ہے تو کبھی اپنے آپ پہ ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو معزز حاضرین ظلم تین قسم کا ہوتا ہے عام طور پر ایک وہ ظلم کہ بندہ اگر بغیر توبہ کے مر جائے تو اللہ تعالیٰ کبھی اس کی بخشش نہیں کریں گے
جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت ہی بڑا ظلم ہے، ظلم کی ایک قسم ہے. اور دوسری قسم کہ انسان دوسرے انسانوں پر ظلم کرے، اپنے ماتحتوں پر ظلم کرے، ایک دوسرے پر ظلم کریں، ان کا حق کھا جائیں، ان کا مال چھین لیں، ان پر کئی قسم کی تکلیفیں، چاہے مار پیٹ کے ذریعے ہو، قتل و غارت گری کے ذریعے ہو، اس چیزوں کو اپنے لیے روا رکھیں، تو یہ ایک قسم کا ظلم ہے. اور تیسرا ظلم، انسان اپنے آپ پہ ظلم کرے، نافرمانیاں کر کے، شریعت کی مخالفت کر کے، اپنے آپ کو شریعت سے دور کر کے، اپنے آپ کو اللہ کے عذاب اور غصے کا مستحق بنا کر کے، یہ تینوں قسم کے ظلم شریعت میں حرام ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان تمام کو حرام قرار دیا ہے. اور یہ ظلم قیامت کے دن ظالم کے سامنے اندھیروں کے شکل میں، تاریکیوں کے شکل میں ہوگا، کہ جس دن ہر کوئی پریشان ہوگا قیامت کی تاریکیوں سے، قیامت کے اندھیروں سے. مومنوں کے لیے اللہ تعالیٰ نور رکھے گا، جس نور کے ذریعے وہ آگے کی راہ دیکھ کر کے چل پائیں گے، نجات کا راستہ پکڑ پائیں گے. اور یہ ظالمین، ان کو قیامت کے اندھیروں سے بڑھ کر کے مزید ظلم کا اندھیرا بھی ان پر مسلط ہوگا. تو معزز حاضرین، ظلم سے پرہیز کریں. اور جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو حرام قرار دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کسی چیز سے منع کرتا ہے، شریعت کسی چیز سے روکتی ہے، تو اس سے رکنے میں انسان کی دنیا کا بھلا ہے، آخرت کا بھلا ہے، دنیا کی کامیابی ہے، آخرت کی کامیابی ہے. معزز حاضرین، ظلم مختلف قسم کی نعمتوں کے زوال کا سبب بنتا ہے، ظلم اللہ کے عذاب کا سبب بنتا ہے، ظلم اللہ کے غصے کا سبب بنتا ہے. ظلم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کئی قسم کی نعمتوں کو جو کہ نازل ہو چکی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ دوبارہ بندوں سے اس کو چھین لیتے ہیں، دوبارہ بندوں سے اسے اٹھا لیتے ہیں. معزز حاضرین، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر آپ اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو کبھی شمار نہیں کر پاؤ گے، اللہ کی نعمتوں کو گن نہیں پاؤ گے. معزز حاضرین، یہ صحت و تندرستی کی نعمت، یہ امن و امان کی نعمت، یہ اپنے طور پر اپنے اسلام پر آزادی کے ساتھ عمل پیرا ہونے کی نعمت، اور اسی طریقے سے مختلف قسم کی نعمتیں کہ آپ گنتے جائیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر کی ہیں، یہ تمام نعمتیں شکر گزاری ہو تو باقی رہتی ہیں، ظلم ہو، ناشکری ہو، تو اللہ تعالیٰ ایک ایک کر کے نعمتوں کو اٹھاتے چلے جاتے ہیں. معزز حاضرین، ذرا آپ غور کریں، آج کل کے جو حالات ہیں، امت مسلمہ ہو کے پوری انسانیت جس قسم کی آفتوں کا شکار ہے، جس قسم کی مصیبتوں کا شکار ہے، اس کے اسباب پر اگر نظر ڈالیں، اس کے اسباب کو اگر ہم دیکھیں، تو وہاں ان اسباب میں سے ایک بڑا سبب ظلم ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے حق میں ظلم، آپس میں ایک دوسرے پر ظلم، اپنے نفس پر ظلم، ہر قسم کا ظلم ہمارے اپنے معاشرے میں. میں یہ نہ کہوں کہ پوری انسانیت، بلکہ یہ خاص طور پر کہوں گا کہ امت اسلامیہ میں، بلکہ جو کتاب و سنت کے اپنے آپ کو پابند بناتے ہیں، پابند بتاتے ہیں، ایسے لوگوں میں بھی ظلم کی بے شمار مثالیں ہمیں نظر آتی ہیں. معزز حاضرین، ظلم ایک ایسی بلا ہے، ظلم ایک ایسی مصیبت ہے، کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اتقی دعوت المظلوم، اتقی دعوت المظلوم، مظلوم کی بدعا سے بچ کے رہو. فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَاب، کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کے دربار میں جب ہاتھ اٹھا کر کے مظلوم اللہ سے مانگنے لگے، تو اللہ اور اس کی دعا کے درمیان کوئی آڑ نہیں ہوتی، کوئی حجاب نہیں ہوتا، کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. معزز حاضرین، ہر انسان
اپنی اپنی زندگی کا جائزہ لے۔ امت اسلامیہ بالعموم اور بالخصوص وہ جو اپنے آپ کو کتاب و سنت کے پابند بتاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح معنوں میں پابند بنا دے، وہ اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ کہاں کہاں پر ظلم ان کی زندگیوں میں موجود ہے۔ شوہر بیوی پر ظلم کرے، بیوی شوہر کے ساتھ بدسلوکی کر کے اپنے آپ پہ ظلم کرے، شوہر کی بدسلوکی کرے، والدین اپنی اولاد پہ ظلم کریں، اولاد اپنے والدین کے ساتھ بدسلوکی کر کے اپنے آپ پہ ظلم کریں، پڑوسی پڑوسیوں پہ ظلم کریں، دوست دوست پہ ظلم کریں، تجارت کے ساتھی ساتھیوں کے ساتھ ظلم کا معاملہ کریں، امیر غریب پہ ظلم کرے، صحت مند تندرست آدمی بیماروں پہ ظلم کرے۔ یعنی ظلم کی بے شمار مثالیں ہماری اپنی زندگیوں میں، ہمارے اپنے گھروں میں ہمیں دکھائی دیتی ہیں۔ یقیناً اس ظلم کا نتیجہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی آفتوں میں، مختلف قسم کی مصیبتوں میں امت مسلمہ کو بھی گھیر لیا ہے۔ ورنہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو جب اللہ تعالیٰ نے قوم نوح پر پوری دنیا کو لپیٹنے والا طوفان بھیجا، پوری دنیا کو ڈبونے والا طوفان بھیجا، تو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام اور ان پر ایمان لانے والوں کے لیے کشتی کا انتظام کیا جو اس عذاب سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو چاہے تو عذاب سے، آفتوں سے، مصیبتوں سے نجات دے دے، لیکن یاد رکھیں امت مسلمہ جب ظلم کا شکار ہو، اللہ تعالیٰ کے حق میں ظلم، امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ، امت مسلمہ کا ایک بڑا پرسنٹیج اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک میں لگا ہے، اور امت مسلمہ کا شاید ہی تھوڑا حصہ، گنے چنے افراد مل سکے تو مل سکیں جو اپنے ایک دوسرے پر ظلم نہ کرتے ہوں، اور شاید ہی کوئی ایسا ہو جو اپنے آپ پہ ظلم سے اپنے آپ کو بچائے رکھا ہو۔ معزز حاضرین، ظلم بڑی بدترین بلا ہے، ظلم بڑی بدترین بلا ہے۔ محمد ابن واسع رحمہ اللہ نے لکھا، ان استطعت ان تبیت حین تبیت وانت نقی الکف من الدم الحرام، کہ اگر تم یہ کر سکو تو دیکھو یہ کر لو کہ جب رات میں سونے کے لیے بستر پہ جاؤ تو ایسی حالت میں بستر پہ جاؤ کہ تمہارے ہاتھ حرام خون سے پاک ہوں، تمہارے ہاتھ حرام خون سے، ظلم سے پاک ہوں۔ خمیص البطن من الطعام الحرام، تمہارا پیٹ حرام کھانے سے خالی ہو، تمہارا پیٹ حرام غذا سے خالی ہو۔ خفیف الظہر من المال الحرام، کوئی مال حرام تمہارے پیٹھ پر نہ ہو، کوئی مال حرام تمہارے مال میں نہ ہو۔ فافعل، اگر تم یہ کر کے سو سکتے ہو کہ تم اپنے ہاتھ کو حرام خون سے محفوظ رکھ لو، اپنے پیٹ کو حرام مال سے محفوظ رکھ لو، اپنے آپ کو حرام مال سے بچا کے رکھ لو، فافعل، یہ کر لو۔ فإن فعلت فلا سبیل علیک، اگر تم یہ کر لو تو یاد رکھو تم پر کوئی آفت نہیں آئے گی، کوئی مصیبت نہیں آئے گی، کوئی عذاب نہیں آئے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما السبیل علی الذین یضربون الناس ویبغون فی الارض بغیر الحق، کہ اللہ تعالیٰ مصیبتیں انہی پہ لاتے ہیں، آفتیں انہی پہ لاتے ہیں۔ علی الذین یظلمون الناس، جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، زمین میں بیجا بغاوت کرتے ہیں، بغیر حق کے دوسروں کے حق مارتے ہیں، ایسوں پر اللہ تعالیٰ آفتوں مصیبتوں کو لاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین یاد رکھیں، ظلم سے اپنے آپ کو بچانا، تینوں قسم کے ظلم، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک والا ظلم، ایک دوسرے پر ظلم، اپنے آپ پر گناہ کا، نافرمانیوں کا ظلم، ان تینوں سے اپنے آپ کو بچانا ہر مسلمان پر واجب ہے، اور اگر یہ اس کی پابندی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے محافظ ہیں، اور اگر اس کی پابندی نہ کرے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے عذاب کا کبھی بھی وہ پکڑ کا سبب بن سکتے ہیں، پکڑ کا ذریعہ وہ اپنے پاس رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ جب چاہے ان کی پکڑ کر سکتا ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ لیملی للظالم، کہ دیکھو اللہ تعالیٰ ظالم کو چھوڑ دیتا ہے، ظالم کو مہلت دیتا ہے، اسے وقت دیتا ہے۔ لیملی للظالم، ظالم کو اللہ تعالیٰ چھوڑ دیتے جاتا ہے۔
یہاں تک کہ وہ وقت آ جائے کہ جب اللہ کی پکڑ آنی ہو، حتی اذا اخذہ لم یفلتہ، جب وقت آ جائے اللہ کی پکڑ کا اور اللہ پکڑ لے تو کبھی چھڑا نہیں پائے گا اپنے آپ کو، اللہ کبھی اسے چھوڑے گا نہیں۔ پھر اس کے بعد یہ آیت پڑھا کرتے تھے، وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، کہ تمہارے رب کی پکڑ جب وہ قریوں کو اللہ تعالیٰ جب ظلم کی حالت میں پکڑتا ہے تو پکڑ اس کی ایسی ہی ہوتی ہے، إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، اس کی پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے، بڑی دردناک ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب ظالموں کو پکڑتا ہے تو ان کو چھوڑتا نہیں ہے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، ظالم کبھی یہ نہ سمجھیں کہ ہم لوگ اللہ کی نظر سے چھپے ہوئے ہیں، اللہ ہمیں پکڑ نہیں کرے گا۔ ہم میں سے کتنے ایسے ہیں جو ظاہری طور پر بڑے دیندار نظر آئیں، زبان بڑی میٹھی ہو لیکن معاملات میں اتنے ہی ظالم ہوتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، ظلم خاص طور پر اگر کسی کے مال سے متعلق ہو، کسی کے حق سے متعلق ہو، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جس کسی نے کسی اور کا حق بغیر کسی وجہ کے مار لیا ہو تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت حرام کر دیتے ہیں۔ وَلَوْ قَضِيبًا مِنْ اَرَاكْ، اگرچہ کہ پیلو کے درخت کی ایک چھوٹی سی لکڑی کا ٹکڑا بھی کیوں نہ ہو۔ لکڑی کے ٹکڑے بے شمار آپ کو ملیں گے، جو چاہے لکڑیاں اٹھا لو، لیکن اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اگر ولو قضیبا من اراک، لکڑی کے چھوٹے سے ٹکڑے کو بھی آپ کسی اور کا ہو، بغیر اس کی مرضی کے آپ اس کے پاس سے لے لیں، اللہ نے جنت حرام کر دی ہے۔ چاہے کہ زمینوں کو ہڑپ جائیں، چاہے کہ دوسروں پر ظلم کریں، دوسروں کی جان لے لیں، دوسروں پر ضرب کاری کریں، دوسروں کی مار پیٹ کریں، چاہے وہ اپنے رشتہ دار ہوں، اپنے بیوی بچے ہوں، چاہے وہ ایسے ہوں کہ جن کا پڑوسیوں سے تعلق ہو، چاہے وہ مسلمان ہو کہ غیر مسلمان، ظلم ہمیشہ کے لیے حرام ہے۔ اور معزز حاضرین، چاہے یہ ظلم جس قسم کا کیوں نہ ہو، جیسے میں نے کہا کہ شوہر بیوی پہ ظلم کرے، چاہے فرد کا فرد پر ظلم ہو، خاندان کا خاندان پر ظلم ہو، ایک فیملی کا دوسرے فیملی پر ظلم ہو، ایک محلے کا دوسرے محلے پر ظلم ہو، ایک گاؤں کا دوسرے گاؤں پر، حاکموں کا ظلم عوام پر ہو، مناصب والوں کا جن کے پاس عہدے ہوں اپنے عہدوں کا ظلم دوسروں پر کریں، اپنے عہدے کے ذریعے دوسروں کے حرام مال کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، چاہے ظلم جس قسم کا ہو، اللہ تعالیٰ کی نظر ان پر ہے۔ اللہ تعالیٰ جب پکڑنے پہ آئے تو اس کی پکڑ سے کوئی بچا نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ جب پکڑنے پہ آئے تو اس کی پکڑ سے کبھی وہ بچ نہیں پائے گا۔ معزز حاضرین، یہ ایک مثال ہے جو اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر ہمارے درمیان مختلف قسم کی آفتیں، مصیبتیں، آزمائشیں لائیں، جس کا سبب ہمارے اپنے افعال ہیں، ہمارے اپنے اعمال ہیں، ہمارے اپنے کرتوت ہیں۔ معزز حاضرین، اگر اس دنیا میں کوئی بچ بھی جائے، ظلم کر کے اگر اس دنیا میں کوئی بچ بھی جائے، یاد رکھیں قیامت میں اللہ سے نہیں بچ پائے گا، قیامت میں اللہ سے نہیں بچ پائے گا۔ حدیث بڑی صاف ہے، اللہ کے نبی نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر دنیا میں معاملہ ہے، دنیا میں صاف کر لو، کسی پر ظلم کیا ہے، کسی کو مارا ہے، کسی کا چھینا ہے، کسی کا کچھ حق اڑا لیا ہے، اس کو واپس کر دو۔ اللہ کے نبی نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ قبل اس کے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ تعالیٰ ظالموں سے مظلوموں کا بدلہ لے گا، بلکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا کہ اگر کوئی بکری ایسی ہے جس کی سینگ نہ ہو، سینگ والی بکری نے بے سینگے بکری کو مارا ہو، تو اللہ تعالیٰ اس جانور کو ظلم کا بدلہ دلائے گا، تو انسان کی آپ کیا بات کہیں۔ معزز حاضرین، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ بندے کا ہاتھ پکڑ کر لا کر کے قیامت کے دن ٹہرایا جائے گا اور تمام لوگوں کے سامنے آواز لگائی جائے گی، کہا جائے گا کہ ھذا فلان ابن فلان، یہ فلان شخص ہے، اس کا نام لے کر کے اس کا اعلان کرایا جائے گا اور کہا جائے گا فمن کان له حق فلیأتی،
جس کسی کا کوئی بھی حق دنیا میں کسی نے چھینا ہو اس نے چھینا ہو آؤ اور اس سے کہا جائے گا آتی حقوقہم ان کے حقوق ادا کرو ان کے حقوق ادا کرو. ہر وہ شخص جو اپنے آپ کو بہتر جانتا ہے اس کا ضمیر اسے پتا ہے اس کا نفس اسے پتا ہے میں ان تمام سے اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ اپنے ضمیر کو جھنجھوڑیں اگر ظلم ذرا سا بھی انہوں نے چھپا کر کے رکھا ہو قیامت کا یہ دن ہوگا وہ سامنے ہوں گے مظلوموں کو اللہ تعالیٰ بلائے گا اور کہے گا اس سے کہ اس کے حق ادا کرو وہ کہے گا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے دینے کے لیے اللہ تعالیٰ اٹھا کر کے فرشتوں سے کہے گا کہ اس کی نیکیاں اٹھا کر کے ان میں بانٹ دو. معزز حاضرین جس دن نیکیوں کے لیے بندے پریشان ہوں گے اس دن کیوں بندہ اپنے آپ کو پریشان بنائے اس دنیا میں معاملہ رفع دفع کر لے اس دنیا میں بندہ معاملہ رفع دفع کر لے معاملات کو برابر کر لے مظلوموں کے حق ادا کر دے کسی پر اگر زبانی ظلم بھی کیا ہو تو اس سے معافی مانگ لے کسی سے سخت لہجے میں بات کیا ہو اس سے معافی مانگ لے چاہے وہ اپنا خادم کیوں نہ ہو چاہے وہ اپنا نوکر کیوں نہ ہو اللہ نے حق نہیں دیا ہے اللہ نے حق نہیں دیا ہے کہ ہم ظلم کریں کسی کے حق کو ماریں یا کسی کو ہم اپنی آواز سے ڈرائیں دھمکائیں. معزز حاضرین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کس کے لیے نمونہ ہے؟ اللہ کے نبی نے اپنی پوری زندگی میں انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے 9 سے 10 سال آپ کی خدمت کی نہ کبھی آپ نے اف مجھے کہا. اللہ کے نبی کی بیویاں کہتی ہیں کہ آپ نے نہ کبھی کسی خادم کو مارا اور نہ ہی کبھی کسی اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھایا بلکہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی مجھے یہ نہیں کہا کہ تم نے ایسے کیوں کیا اور کبھی یہ نہیں کہا کہ تم نے ایسے کیوں نہیں کیا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہمارا اسوہ ہیں یہ اللہ کے نبی ہمارا اسوہ ہیں. ہم ان کو اسوہ مانتے ہیں تو ان کے اعمال کو اپنانے کی کوشش کریں ان کے اخلاق کو اپنانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے ظلم سے محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے ظلم سے نجات دے اور اللہ تعالیٰ قیامت کے اندھیروں اور تاریکیوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے کہا ہے اذا دعت قدرتك على ظلم الناس فاذكر قدرة الله عليك ونفاد ما تأتي إليهم وبقاء ما يأتون إليك. کہ اگر تمہاری طاقت تمہاری زبان تمہاری صلاحیت تمہارا مرتبہ تمہارا اسٹیٹس تمہیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ تم جس پہ چاہے ظلم کر لو جس پہ چاہے ظلم کر لو تو اللہ کی قدرت کو یاد کرو اللہ کی قدرت کو یاد کرو کہ وہ تم پہ کتنی قدرت رکھتا ہے وہ تم پہ کتنی قدرت رکھتا ہے اسے تم یاد کرو. اور فرمایا اور یہ بھی یاد رکھو کہ تم نے جو ظلم کیا ہو سکتا ہے اسے مارا ہو سکتا ہے اسے کچھ بولا ہو سکتا ہے تم نے اس کا کچھ چھینا ہو زمین ہڑپ لی ہو کچھ اور کیا ہو یا تم نے قتل بھی کر دیا ہو یہ دنیا کا تھوڑا سا نقصان ہے یہ دنیا کا تھوڑا سا نقصان ہے. اور اس نقصان کو یاد کرو جب قیامت کے دن آ کر کے وہ اپنا حق لے گا. اس کا دنیا کا نقصان کچھ دیر کے لیے تھا ختم ہو گیا. زمین تم نے چھین لی اس نے اپنی زمین بنا لی تم نے اسے مارا اس کا زخم مندمل ہو گیا تم نے اس کا چھینا اس نے کما لیا لیکن قیامت کا جب دن ہوگا وہ آ کر کے تم سے اپنے ظلم کا بدلہ لے گا تو ظلم کے بدلے کا کوئی بھرپائی نہیں ہوگی اس ظلم کے بدلے کی کوئی بھرپائی نہیں کر سکتا. عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ اپنی قدرت اپنی طاقت اپنی صلاحیت تمہیں کسی طرح کے ظلم پر ابھارے تو اللہ کی قدرت کو یاد رکھو اور ظلم کے بدلے کو یاد رکھو کہ یہاں کا ظلم کا بدلہ ہلکا ہے وہاں کے ظلم کا جو بدلہ ہوگا وہ بہت مہنگا ہوگا.
ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ایک صحابی ایک لونڈی اپنے غلام کو مار رہے ہیں، اچانک پیچھے سے آواز آئی، پلٹ کے دیکھتے ہیں تو اللہ کے نبی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھو، آج تم کو جتنا کنٹرول اس پہ حاصل ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ تم پہ طاقت رکھتا ہے۔ اتنا کہنا تھا، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، ہوا حر لوجہ اللہ، یہ غلام اللہ کے لیے میں نے آزاد کر دیا، یہ غلام میں نے اللہ کے لیے آزاد کر دیا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کسی صحابی نے کسی غلام کو مارا، اللہ کے نبی کو پتا چلا، اللہ کے نبی نے اس پر برا بھلا کہا، انہوں نے اس کو آزاد کر دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر تم اس کو آزاد نہ کیے ہوتے تو اس تھپڑ کے بدلے، اس مار کے بدلے جہنم کی آگ تمہیں جلا کے رکھ دیتی۔ تو معزز حاضرین، ظلم سے انسان پرہیز کرے۔ ایک اور بات وقت کی مناسبت سے میں مختصر طور پر ذکر کر دوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلك الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم۔ اللہ نے سال کے مہینوں کی گنتی 12 بنائی ہے، ان میں سے 4 مہینے بڑے باعزت ہیں، اللہ نے اس کے بعد کہا فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ تم ان مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو، معزز حاضرین، آج محرم کی پہلی تاریخ ہے، ایک نئے سال کی ابتدا ہے، اور معزز حاضرین، محرم ان مہینوں میں سے ہے جن کو اللہ نے باعزت 4 مہینوں میں شمار کیا ہے۔ یہ باعزت 4 مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ اسلام دشمن، اسلام کا جھوٹا لباس اوڑے ہوئے رافضی خبیث، جھوٹا دعویٰ کیے ہوئے رافضی خبیث لوگ اسی محرم کی عزت کو تار تار کرنے کے لیے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے نام پر شریعت کی جو دھجیاں اڑاتے ہیں، شریعت کی جو مخالفتیں کرتے ہیں، عین اللہ کے حکم کی مخالفت ہے۔ اللہ نے کہا لا تظلموا فیہن انفسکم، اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو، لیکن یہ رافضی خبیث اور بڑے افسوس کے ساتھ ہندوستان کے مسلمانوں کی ایک بڑی اکثریت اپنے کم علمی کی وجہ سے، اپنے بھولے پن کی وجہ سے، اپنی نادانی کی وجہ سے یا اپنی غلط فہمیوں کی وجہ سے ان رافضی خبیثوں کے مکر کا شکار ہو کر کے اس قسم کی اللہ کی نافرمانیوں میں، اللہ کے اس بابرکت باعزت مہینے میں لگی رہتی ہے۔ بڑے افسوس کا مقام ہے، جبکہ محرم کا مہینہ وہ ہے جس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا شہر اللہ المحرم، یہ اللہ کا مہینہ ہے، یعنی اللہ نے اس کی عزت کی بڑائی کے لیے، اضافے کے لیے اس مہینے کی نسبت اللہ اپنے طرف کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا باعزت پاکیزہ مہینہ ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کے بعد محرم کے روزوں کو کثرت سے رکھا کرتے، محرم کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، رمضان کے روزوں کے بعد محرم کے روزوں کی بڑی فضیلت ہے، اور 9-10 تاریخ کا روزہ ہو سکتا ہے، آئندہ جمعہ میں آپ کے سامنے اس کے تعلق سے بات آئے، درسوں میں بات آئے، 9-10 تاریخ کا روزہ اپنی جگہ فضیلت رکھتا ہے۔ تو میں یہاں پہ کہہ دوں کہ لا تظلموا فیہن انفسکم، کہ ایسے مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ، امت مسلمہ کی ایک بڑی تعداد اسی ظلم کا شکار ہے، جو ظلم اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے، اللہ کی طرف سے مصیبتوں کو دعوت دے سکتا ہے، جو ظلم اللہ تعالیٰ کے غصے کو دعوت دیتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے لوگوں کو محروم کر سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ظلم سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، شریعت کی پابندی کریں، اپنے آپ پہ ظلم نہ کریں۔ شریعت کی مخالفت آپ پر ظلم ہے۔ اگر آپ نماز چھوڑتے ہیں، آپ اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں۔ زکوٰۃ میں کمی کرتے ہیں، آپ اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں۔ گھر پہ جاتے آتے ہوئے آپ اسلامی آداب کا خیال نہیں رکھتے، آپ اپنے آپ پر ظالم ہیں۔ فرائض میں کوتاہی کرتے ہیں، آپ اپنے آپ پر ظالم ہیں۔ اپنے آپ پر ظلم نہ کریں۔ شریعت کی چھوٹی سی بھی مخالفت کیوں نہ ہو، چاہے وہ لباس کے مسئلے میں ہو، چاہے وہ انسان کے ڈیل ڈول کے مسئلے میں ہو، چاہے اس کی زبان کے مسئلے میں ہو، چاہے وہ معاملات کا مسئلہ ہو، چاہے وہ اخلاقیات کی بات ہو،
کوئی بھی مخالفت ہے آپ پر ظلم ہے اور ظلم اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، ظلم اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی ظلم سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو، اس بلا کو جو تقریباً پوری امت مسلمہ کو بالخصوص اور تمام انسانیت کو بالعموم اپنے جکڑ میں لیے ہوئے ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی اس سے حفاظت فرمائے اور اللہ تعالیٰ تمام انسانیت کو اس سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ان بلاؤں وباؤں میں جو شہید، جو انتقال ہو چکے ہیں اس وبا کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ اپنے ہاں ان کو شہید شمار کر لے، اور جو محفوظ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی آخری دم تک حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہمیں پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جلدی سے ہمیں اپنے دین کی طرف، اپنے مسجدوں کی طرف، اپنی عبادت، اللہ کی عبادتوں کی طرف، اسلام کے پاکیزہ اخلاق کی طرف لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں اعلی علیین کا مقام عطا فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.